السخن اس کے آس پاس اس کے آس پاس علی کفیل و عقدہ کشائے غم و حراس علی کفیل و عقدہ کشائے غم و حراس علی ہر ایک بلا میں میرا حرف التماس علی واہ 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 بلا میں میرا حرف التماس واہ علی خدا نے ان کو جو من عندہ کتاب کہا خدا نے ان کو جو من عندہ کتاب کہا نبی پکارے کہ ہے علم کی اساس واہ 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 سبحان اللہ سبحان علم کی اساس علی صحیفے لے کر رسول آئے تاکہ حق ہو آیا صحیفے لے کر رسول آئے تاکہ حق ہو آیا اور اس کتاب حقیقت کا اقتباس علی اقتباس کتاب حق ہے صحیفہ تیرے محامد کا کتاب حق ہے صحیفہ تیرے محامد کا حیایتوں سے مزین تیرا لباس علی حیایتوں سے مزین تیرا سبحان اللہ سبحان اللہ علی بتا ہو ساقی میخانہ مجھ کو جام پہ جام بتا ہو ساقی میخانہ مجھ کو جام پہ جام تیرے کرم نے بڑھا دی ہے اور پیار بابا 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 اور سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سواد شام علم کیا بگاڑتی باقر سواد شام علم کیا بگاڑتی باقر ہمارا رہبر و مولا رئیس راس علی واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ خدا کرے کہ آپ سب حضرات کی دعائیں اور خواہشیں سب برہمیں اور آپ لوگ اللہ کے صالحین میں شمار ہوں اور مولا کے میں آپ کا باقی شمار ہو جائے الہی آمین.